الرحمن الرحيم كل نفس ذائقة الموت شركاء جنازہ آج ہم انتہائی با اخلاق جس طرح مجھ سے پہلے حضرت علامہ نے بتایا کہ ان کا نام بھی اخلاق تھا اور یہ واقعی انتہائی با اخلاق شخصیت تھے شریف النفس انسان تھے انہوں نے محکمہ میں بہت اچھی سروس کی ہے انتہائی ایمانداری کے ساتھ شرافت کے ساتھ میں آج پوری انجمن تاجروں چروئی کی جانب سے تاجر پرادری کی جانب سے اپنے بھائی والدار لیاز صاحب کو اور ان کے بھائیوں کے ساتھ اور اس پورے کنبہ قبیلہ کے ساتھ دلی طور پر اظہار تعزیت کرتا ہوں اور دعا گو ہوں کہ اللہ تعالیٰ مرحوم کو جنت الفردوس میں اعلیٰ اور عرفہ مقام عطا فرمائے اور پسماندگان کو یہ عظیم صدمہ برداشت کرنے کی امت اور توفیق عطا فرمائے وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین